سامنے ہے شاٹ فیلڈ میں موجود لیکن چھ رنز کے لیے کھیلے ہیں مرزا تیمور. میں نے پہلے کہا تھا پچھلے اوور کی لاسٹ بال بہت کروشل بال تھی. آر ایف ٹو شاٹ کھیلا ہے وائڈ بال تھا لیکن کانفیڈنس کے ساتھ کھیلا ہے مرزا تیمور. ہم بھی دیکھ رہے ہیں پانچ گن 19 شاٹ مرزا تیرہ چار گیندیں. کرو یہ مرو والی پوزیشن ہے کہ بیچ بالکل بھی کام نہیں چلے گا. مرزا تیمور 3-13 گلفام شاٹ کھیلا ہے فیلڈر موجود چھ رنز کر دیے ہیں دو گیندیں سات رنز شاٹ چھ رنز اپیرنس سکس نمبر 3 مرزا تیمور آن فائر ہے 17 بنا 9 چھکے شاٹ بالکل باڈی میں بال کیا ہے ٹپا کیا ہے آگے 6 رنز کے لیے مرزا تیمور 3 بالیں کھیلی ہیں. تیمور نے 3 گیندوں پہ 13 سکور کر دیا ہے. ظہیر کالیا کو پہلا بال کھیلا تھا سنگل کیا پھر آخری دوسرے اوور کی آخری بال کھیلی 6 رنز کیے پھر چوتھے کی پہلی اوور کھیلی دو بالیں 1 لاکھ کی مرزا سامنے گلفام ڈاٹ. وڈ یو بلیو دیٹ اٹس اے ڈاٹ بال ظہیر کالیا پہلا بال سپر اوور شاٹ 6 رنز کے لیے مرزا ظہیر شاٹ کروشل بالکل پریشر مرزا تیمور 6 رنز کے لیے 21 رنز کا ہے ٹارگٹ 21 رنز صدام شاہ بالکل سپر اوور بالکل رات کے بلکہ صبح کے 5 بجے سپر اوور. او مین برلینٹ میچ